ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے راولپنڈی میں خبر ڈیندا ہوں تو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا راولپنڈی میں لیفٹیننٹ ناصر حسین جی گھر ویو ہے شہید کے کٹم سے ملاقات کی ان موقع تے آرمی چیف فاتح خوانی بھی کی ہے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا شہید کے خراج عقیدت پیش کرتے چے تو لیفٹیننٹ ناصر حسین مادر وطن کی دفاع جو حق ادا کرتے پینی زندگی جو نذرانہ پیش کیا ہے ان شہید کے کٹم کے حوصلہ واسطے بھی خراج تحسین پیش کیا ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com